मुहिब और सच्चे नाम में आप सबकी सलामती हो, जो सब नामों से बड़ा है, जो अव्वल है, आखिर है, इब्तिदा और इंतहा है। मेरे अज़ीज़ों, आज हम खुदावंद के कलाम में से गुनाह के बारे में सीखेंगे कि गुनाह की इंसान की ज़िंदगी में क्या अहमियत है। मैं यूएल भाई से दरख्वास्त करूंगा कि वो खुदावंद के मसफ़ा पर आए और आज की जो मरकज़ी आयत है वो पढ़ने में हमारी रहनुमाई करें। रोमियो उसका 6 बाब और उसकी 23 आयत। खुदावंद की ज़िंदगी बख्श कलाम में से देखेंगे पौलुस रसूल का रोमियो की कलीसिया के नाम खत, उसका 6 बाब और 23 आयत। लिखा है, क्योंकि गुनाह की मजदूरी मौत है, मगर खुदा की बख्शिश हमारे खुदावंद मसीह यस्सु में हमेशा की ज़िंदगी है। खुदावंद की ज़िंदगी बख्श कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए बात। खुदावंद का शुक्र हो। थैंक यू ब्रदर, खुदावंद आपको बरकत दें। मेरे अज़ीज़ों, आज हम कलाम मुक़द्दस में से गुनाह के बारे में सीखेंगे। मेरे अज़ीज़ों, गुनाह लफ्ज़ एक फ़ारसी ज़ुबान का लफ्ज़ है और ये लफ्ज़ मुमकिन और यकीनन अरबी ज़ुबान में भी बोला जाता है और अरबी में भी गुनाह को गुनाह ही कहा जाता है। मेरे अज़ीज़ों, अगर हम चाहते हैं कि हम हमेशा की ज़िंदगी चाहें तो हमें अपने आप को गुनाह से बाज रखना होगा, क्योंकि खुदावंद का कलाम कहता है कि गुनाह की मजदूरी मौत है और अगर हम गुनाह करेंगे तो यकीनन हम खुदा की बादशाही में दाखिल नहीं हो सकते। इसलिए खुदावंद का कलाम कहता है कि खुदा की बख्शिश हमारे खुदावंद यीशु मसीह में हमेशा की ज़िंदगी है, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह ने हमें हमेशा की ज़िंदगी बख्श दी। उसने अपना इकलौता बेटा हमको बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। मेरे अज़ीज़ों, हमारी ज़िंदगी में गुनाह बिल्कुल नहीं होना चाहिए, फिर जाके हम हमेशा की ज़िंदगी पा सकते हैं। अगर हम कलाम मुक़द्दस में जानने की कोशिश करें तो पहला गुनाह मेरे अज़ीज़ों शैतान ने किया था, क्योंकि शैतान भी एक खुदा का बरगज़ीदा फरिश्ता था और उसने खुदावंद के सामने हकारत की। वो खुदा के सामने अपने आप को बहुत ऊंचा समझने लगा, तो खुदावंद ने उसे अपनी बारगाह से, अपनी उस जो खुदा ने नेमत दी थी उसे महरूम कर दिया। तो मेरे अज़ीज़ों, सबसे पहले जो गुनाह था वो शैतान ने किया और उसके बाद दूसरा जो गुनाह हुआ वो आदम और हवा यानी कि इंसान की वजह से हुआ, क्योंकि कलाम मुक़द्दस ये बयान करता है। अगर हम पैदाइश में देखें तो मेरे अज़ीज़ों, शैतान के पास बहुत बड़ी ताकत थी। जब खुदावंद ने शैतान को बाग अदन से निकाला तो शैतान ने खुदावंद से एक दरख्वास्त की कि ऐ बारी ताला, मैं जो तेरा ख़ास बंदा था, आज तूने मुझे इस अपनी बारगाह से निकाला तो मैं आपसे कुछ मांगना चाहता हूँ। तो खुदावंद से शैतान ने मांगा कि मुझे ताकत दे कि जो मैं अपने आप यानी कि अपने पास अपने लोगों को खींच सकता हूँ। तो खुदावंद ने शैतान को ये ताकत बख्शी। और मेरे अज़ीज़ों, जब खुदावंद यीशु मसीह ने आदम और हवा को बनाया और आदम और हवा को खुदावंद ने बहुत सी चीज़ों से नवाजा और बाग अदन का हुक्मरान बनाया। और जब खुदावंद ने आदम और हवा को बाग अदन का हुक्मरान बनाया और आदम और हवा को खुदावंद ने एक हुक्म दिया कि तुम हर दरख्त का फल खा सकते हो, लेकिन जो दरमियान में एक दरख्त है उसका फल ना खाना। तो मेरे अज़ीज़ों, शैतान ये सब चीज़ें जानता था और शैतान ये सब चीज़ें यानी कि देख रहा था कि खुदा ने अपनी उस मखलूक को एक फल खाने से मना किया था। तो शैतान ने सोचा कि मैं देखता हूँ कि खुदा अपनी चीज़ों से कितना प्यार करता है और खुदा के बंदे भी कितना खुदा उनसे प्यार करते हैं। तो शैतान ने सबसे पहला हथियार इंसान को बनाया और इंसान में वो पहली औरत थी जिसका नाम अम्मा हवा था।
اور شیطان نے اما ہوا کو ورگلایا اور ماں ہوا نے وہ پھل کھایا اور وہ انسانی یعنی کہ خدا کی بادشاہی سے محروم ہو گئے اور وہ انسانی یعنی کہ زندگی میں آ گئے. اور خداوند یسوع مسیح نے آدم اور ہوا کو بولا کہ آج کے بعد میرا اور آپ کا رشتہ جو روحانی رشتہ تھا وہ ختم. آج کے بعد آپ کا دنیاوی رشتہ دنیا کے ساتھ ہوگا. میرے عزیزو خداوند یسوع مسیح کو بھی شیطان نے آزمایا, کیونکہ جب خداوند یسوع مسیح 40 دن بیابان میں روزہ رکھتا اور بیابان میں گھومتا تھا تو شیطان نے خداوند یسوع مسیح کو بھی آزمایا اور خداوند یسوع مسیح کو طرح طرح کے ہربڑا سے آزماتا رہا. ایک بار وہ ہیکل کے اونچے کنگرے پہ لے گیا اور خداوند کو کہتا ہے کہ لکھا ہے کہ تو اپنے تئیں نیچے گرا دے, کیونکہ کلام کہتا ہے کہ وہ تجھے اپنے ہاتھوں پر اٹھا لیں گے تاکہ ایسا نہ ہو کہ تیرے پاؤں کو کسی پتھر سے ٹھیس لگے. اور پھر شیطان نے خداوند کو بولا کہ یہ دنیا کی جو شان و شوکت ہے یہ میرے اختیار میں ہے, اگر تو مجھے سجدہ کرے تو یہ میں سب تجھے دے سکتا ہوں. تو خدا نے پھر اس کو انکار کیا اور پھر آخر کار خداوند کو شیطان کہتا ہے کہ شیطان خداوند سے کہتا ہے کہ اگر تو بھوکا ہے تو یہ پتھروں کو بول کہ یہ تیرے لیے روٹی بن جائے. تو خدا نے اسے کیا فرمایا کہ لکھا ہے کہ انسان صرف روٹی سے نہیں جیتا رہے گا, ہر وہ الفاظ سے جو خداوند کے منہ سے نکلتے. تو میرے عزیزو اگر ہم پیدائش 3 باب اس کی 1 سے 24 آیت پڑھیں تو یہ ہمیں پورا منظر یعنی کہ پڑھنے کو ملتا ہے کہ کس طرح خدا کو شیطان آزماتا رہا اور آخر کار وہ اپنی چال میں کامیاب ہو گیا. خداوند اس کے بہکاوے میں نہیں آیا, لیکن انسان ہونے کے ناطے ہم شیطان کے بہکاوے میں آ جاتے ہیں اور ہم کبھی نہ کبھی کسی نہ کسی طرح سے گناہ کر کے اپنے خداوند کو ناراض کرتے ہیں اور خداوند کی بادشاہی سے محروم ہو جاتے ہیں. میرے عزیزو اگر خدا نے آدم اور ہوا کو ایک پھل کھانے کے لیے منع کیا تھا تو پھر اگر آدم اور ہوا خداوند سے پیار کرتے تو وہ خداوند کی بات پر عمل کرتے. ہم دنیاوی زندگی میں رہتے ہوئے ہمیں بہت سی چیزوں کا خیال رکھنا پڑتا ہے, لیکن کبھی کبھار ہم پریشانی کی حالت میں آ جاتے ہیں, دکھ کی حالت میں آ جاتے ہیں اور ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ ہمیں یہ بات کڑوی لگے گی, ہمیں یہ راستہ کٹن لگے گا, لیکن پھر بھی ہم اپنی دنیاوی زندگی میں اس راستے کو چنتے ہیں جو کہ خداوند کو پسند نہیں ہے, کیونکہ خداوند کا کلام کہتا ہے کہ راستہ سکڑا ہے. لیکن اگر خداوند کا کلام کہتا ہے کہ اگر سوئی کے نکے میں سے اونٹ کا گزرنا بہت مشکل ہے, کیونکہ خداوند کا جو کلام ہے وہ بہت کڑوا ہے, اور ہمیں اگر خداوند کے کلام کو ریسیو کرنا ہے تو اپنے آپ کو نرم دل اور پیار سے خداوند کے کلام کو سننا ہے. میرے عزیزو اگر ہم یوحنا اس کا 3 باب اور اس کی 4 آیت پڑھیں اور 5 اور 6 تو میرے عزیزو سب انسان گناہ گار ہیں, کیونکہ ہم گناہ میں ہیں, سب نے گناہ کیا ہے. اور خداوند کا کلام یہ فرماتا ہے کہ مینو وچ گناہ دے جمیا میری مائی نے, کیونکہ ہم انسان ہیں اور ہم ہمیشہ گناہ کی حالت میں مرتے ہیں. لیکن جب اور پیدا ہوتے ہیں اور جب ہم اپنی سمجھ اور عقل میں آتے ہیں تو پھر خداوند کا روح ہمیں ابارتا ہے, تو ہم خداوند کے نام کا بپتسمہ لیتے ہیں, کیونکہ ہمیں سمجھ ہوتی ہے, ہمیں عقل ہوتی ہے کہ یہ کام غلط ہے یا یہ گناہ ہے. تو پھر ہم جب گناہ سے کنارہ کرتے ہیں, جب ہم گناہ سے چھٹکارا پاتے ہیں تو پھر ہم خداوند کی حضوری میں آ کر خداوند کے نام کا بپتسمہ لیتے ہیں اور خداوند اپنے خدا کو اپناتے ہیں. تو پھر میرے عزیزو ہم ہمیشہ کی زندگی میں داخل ہوتے ہیں, کیونکہ خداوند کا کلام کہتا ہے کہ اگر تم گناہ سے رہائی پانا چاہتے ہو تو پھر خداوند کے کلام کو ہمیں قبول کرنا ہوگا. اگر ہم رومیو 3 باب اس کی 23 آیت میں پڑھیں تو سب نے گناہ کیا اور خدا کے جلال سے محروم ہیں. اگر ہم گناہ کرتے ہیں تو میرے عزیزو ہمیں خدا کی بخشش سے محروم ہونا ہوتا ہے, ہمیں خدا کی بادشاہی سے محروم ہونا پڑتا ہے. اگر ہمارے اندر گناہ ہے تو پھر ہمیں برکت بالکل نہیں ملتی اور پھر ہمیں خداوند کی جو روحانیت ہے اس سے محروم ہونا پڑتا ہے.
اس لیے اگر ہمیں خدا کی بادشاہی میں